बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने एक दो वीडियोस की थी इस बारे में कि कोई शेख या पीर साहब जब होते हैं उनकी ज़ाहिरी हयात के बाद भी, यानी कि जब उनका इंतकाल हो जाता है तो उनका फैज़ जारी रहता है। अल्लाह भला करे मौलाना तकी उस्मानी का कि उन्होंने भी माशाल्लाह पिछले दिनों ये एक बात की कि जो शेख है या जो वलीउल्लाह हैं, जब उनका इंतकाल हो जाता है तो उनका फैज़ कई गुना बढ़ जाता है। ये बात मैंने पहले भी अपने काफ़ी लोगों से सुनी हुई थी, लेकिन मौलाना तकी उस्मानी साहब जैसी शख्सियत का इस बात को दोहराना मेरे ख़्याल के मुताबिक बहुत सारे लोगों को क्लियर करेगा। लेकिन असल मसला ये है कि ये बात तो हो गई कि फैज़ का अमल ज़ाहिरी ज़िंदगी के अंदर भी जारी है, और इंतकाल के बाद जो एक औलिया अल्लाह में से कोई भी शख्सियत है जो जेन्युइन है या जो शेख हैं, उनकी फैज़ का मामला और तेज़ी से बढ़ता है। लेकिन मैं अक्सर ये देखता हूँ कि बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि आखिर इसकी इंटाइटलमेंट या इसकी एलिजिबिलिटी क्या है कि हमें अपने शेख की कुर्बत ज़्यादा से ज़्यादा मिले, और ऐसी कुर्बत मिले कि हमारे ऊपर भी फैज़ का दरिया, और अगर वलीउल्लाह का मुकाम है तो वो समुंदर हमारे ऊपर भी खुल जाए। मुझे ये बात कुछ इस तरीके से समझ आती है कि जैसे आम ज़िंदगी के अंदर एक नफ्सियाती अमल चलता है कि लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, यानी कि जो जिस तरह का होता है उसको वैसा ही बंदा या शख्सियत अट्रैक्ट करती है। यानी कि दो शख्सियात के अंदर जो मोहब्बत और अच्छे ताल्लुक़ का रब्त है, वो बेसिकली उनकी कुछ सिमिलैरिटीज़ हैं तबीयत की और मिजाज की। ये बात मुझे इस तरीके से हौसला देती है कि मेरे अपने शेख साहब शेख अमीन साहब रहमतुल्लाह अलैह अक्सर एक जुमला फरमाते थे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक और अपने मुतल्लिक। वो ये कहते थे, हमें आए वो पसंद जिन्हें आए वो पसंद। यानी कि वो एक वाज़िया चीज़ बार बार अपने मुरीदों को बताते थे कि भाई मैं तो उन लोगों को पसंद करता हूँ या तुम लोगों में से उनको पसंद करूँगा जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा पसंद हों, उनकी मोहब्बत से वो सरशार हों और उनकी कुर्बत चाहते हों, और उनके मुताबिक या उनकी उसवा हसना के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना चाहते हों। तो ये वो पहला जुमला था जो अर्लीस्ट टाइम पे मुझे ये पता चल गया कि मुझे अपने शेख साहब के करीब होने का जो फार्मूला है वो ये है कि जो चीज़ इनको पसंद हो बंदा उसको पिक कर ले और उसको आहिस्ता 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 अपने अंदर डेवलप करता जाए। इसी तरीके से मुझे ये बात पता चल गई कि मोहतरम शेख साहब दुरूद शरीफ को कसरत करने को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो मैंने ये चीज़ भी नोट कर ली। इसके अलावा मैं मुख्तलिफ़ चीज़ें नोट करता गया कि शेख साहब को क्या ज़्यादा पसंद है, क्या ऐसी चीज़ें हैं कि जो उनकी तबीयत पे ग्रां गुज़रती हैं। तो मैंने वहाँ से ये फार्मूला निकाल लिया जो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ कि आप किसी भी दरगाह या दरसगाह या किसी खानका पे अटैच हैं और आपकी किस्मत अच्छी है कि आपके जो उनसे शेख हैं या जो पीर साहब हैं वो वाकई एक जेन्युइन शख्सियत हैं, और वो आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह से मिला सकते हैं। तो उनसे फैज़ याब होने का बेहतरीन तरीक़ाकार ये है कि आप नोट करना शुरू करें कि आपके शेख या आपके पीर को ज़्यादा क्या पसंद है, इनका दिल किस तरफ ज़्यादा जाता है। आपको पता चलेगा कि हर जो जेन्युइन वलीउल्लाह है उसकी ख्वाहिश होती है कि उससे असल में अल्लाह रसूल का साथ मांगा जाए। ऐसे लोग जो उनके पास आके दुनिया मांगते हैं, दुनियावी असबाब मांगते हैं, दुनियावी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहते हैं, वो उनको बुरा नहीं समझते या गलत नहीं समझते हैं,
لیکن میرا تجربہ یہ کہتا ہے کہ ان کی آنکھیں اور ان کا دل ہر وقت اس بندے کی تلاش میں ہوتا ہے کہ میرا ایسا کون سا مرید ہے کہ جس کو کچھ اور ملے یا نہ ملے، اس کو صرف اور صرف اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کی، ان سے رابطے کی، ان سے محبت کی اور ان سے کنیکٹیوٹی کی ایک بڑی شدید لگن ہو۔ یہاں پہ پھر ایک دفعہ میں اپنے شیخ صاحب کو ہی کوٹ کروں گا کہ وہ اکثر اس طرح کی چیزیں فرماتے رہتے تھے کہ جس سے دنیاوی چیزیں پوری ہونے کے علاوہ وہ چیزیں بھی بتاتے جس کی وجہ سے وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ بندہ یہ اعمال اگر کرے گا تو وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ قریب جائے گا۔ نماز، داڑھی رکھنا، زیادہ درود شریف پڑھنا، یہ ساری چیزیں تو تھیں ہی، لیکن اس کے علاوہ اخلاقی طور پر کہ غیبت نہ کیا کرو، ایک دوسرے سے جھگڑا نہ کیا کرو، حلال مال کماؤ، سود سے بچو، دھوکہ دہی نہ کرو، دنیا میں دل نہ لگاؤ، وہ یہ ساری کی ساری باتیں اکثر کرتے رہتے۔ لیکن بدقسمتی سے میں نے یہ چیز نوٹ کی کہ ان کی ایک بہت بڑی تعداد کے جو مرید تھے وہ بدقسمتی سے ایک خاص لیول پہ جا کے رک جاتے، یعنی کوئی دنیا کا کوئی روزگار لینے آتا وہ مل جاتا تو صبر کر لیتا، کوئی اپنی صحت کے لیے آتا وہ مل جاتا تو اس پہ رک جاتا، یعنی کہ جو دنیاوی معلومات تھیں یا سہولیات تھیں ان کے ملنے کے اوپر وہ صبر یا رک جاتا تھا، جو شاید شیخ صاحب کے لیے میرے خیال کے مطابق ناگواری کا باعث بنتا تھا کہ یہ اتنے تھوڑے پہ رہ گیا ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، یہ تو کوئی بھی دعا کرتا شاید تقدیر میں ہی ہوتا، اس کو یہ ساری کی ساری چیزیں مل ہی جاتی۔ لیکن اصل چیز جو میرے پاس ہے، کیونکہ شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ میرے پاس جو اصل ہے وہ بھی تو مانگو، وہ جو چیزیں ہیں جو شاید دنیا میں اس وقت نایاب ہیں کہیں اور سے ملنا، شاید نہیں، یقینی طور پہ تم مجھ سے وہ حاصل کر سکتے ہو، لیکن افسوس کہ تم لوگ وہ چیزیں یا وہ محبت کا راستہ یا وہ ملن یا وہ لگن مانگتے ہی نہیں۔ میرا اس بات کو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے اوپر ایک اسپیشل اٹینشن ہو آپ کے شیخ کی، آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ خصوصی فیض کے لیے آپ کی ایک لاٹری نکل آئے، چاہے آپ کی اپنی زندگی ہے، چاہے آپ کے شیخ کی ظاہری زندگی ہے، چاہے بعد از موت جو نئی اور اصل لمبی زندگی شروع ہونی ہے، دونوں صورتوں کے اندر کوشش کیجئے کہ لائک اٹریکٹ لائک والا فارمولا اپنائیے، اور کوشش یہ کیجئے کہ آپ اپنے شیخ کی وہ عادتیں، وہ سہولیات، وہ محبت کی باتیں اپنائیے اور ان سے مانگیے۔ جیسے میں بہت سارے لوگوں کو دیکھتا ہوں، میں کیونکہ لاہور شہر میں رہتا ہوں، یہاں پہ حجویری صاحب کے مزار پہ 24 گھنٹے ہی ایک قسم کا رش رہتا ہے۔ کئی دفعہ میرے دل میں خیال آتا ہے کہ کوئی ایکٹر جا کے اپنے ڈرامے کی کامیابی کے لیے دعا کرتا ہے، کوئی فلم کی کامیابی کے لیے دعا کرتا ہے، کوئی کاروبار کی بندش کھولنا چاہتا ہے، کوئی پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے۔ یہ بزرگ سوچتے تو ہوں گے کہ بھئی جو میری وجہ شہرت ہے، یعنی کہ میری جو وجہ شہرت ہے وہ تو اللہ رسول کی وجہ سے ہے، کوئی وہ بھی تو مانگنے آئے، کوئی وہ بھی تو مجھ سے لے۔ میرے خیال کے مطابق فیض کا لفظ یا بلیسنگ کا جو لفظ ہے وہ ہے ہی اس معاملے پہ کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے شیخ، اپنے پیر، اپنے رہبر کے ذریعے سے ایسا تعلق اور ایسا واسطہ بن جائے کہ اس واسطے اور تعلق کی وجہ سے آپ بادشاہوں اور شہزادوں والی زندگی گزاریں، آپ کا بھی وہ مقام آئے، آپ کے لیے بھی وہ چیزیں ہوں کہ آپ سوچیں اور چیزیں ہو جایا کریں۔ دنیا اتنی آسان ہے فیض کے مقابلے کے اندر۔ اصل بڑا کام، اصل جو جد و جہد ہے وہ اللہ رسول سے رابطہ اور محبت اور تعلق کی ہے۔
تو میرا آپ لوگوں کو مشورہ ہے کہ کبھی زندگی کے اندر فیض کے پراپر مزے لوٹنا چاہتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ روحانیت، تصوف، طریقت کی جو اصل معراج ہے، جو اصل وجہ ہے، یعنی کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات، ان سے رابطہ، ان سے محبت، وہ مانگ کے دیکھیے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں بھی آپ کی اپنے شیخ سے کنیکٹیوٹی کتنی زبردست اور مضبوط ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کی ظاہری زندگی میں آپ کے شیخ انتقال بھی کر جاتے ہیں، پردہ بھی فرما جاتے ہیں، تو آپ کے لیے وہ پردہ نہیں ہوگا، کیونکہ آپ تو کنٹینیوٹی آف لائف کے اندر ان کے ساتھی بن گئے ہیں، ان کے دوست، یعنی کہ اللہ کے ولی کے دوست، یعنی کہ آپ کا یہ مقام بن سکتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ بالکل محبت کے انداز میں جڑ سکتے ہیں۔ پھر کون سی موت، کون سی زندگی، کون سی قبر، کون سی برزخ، آپ کو ہر طریقے سے انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے خیر ہی خیر ہوگی اور باعث خیر آپ کی زندگی ہوگی۔ یہ کر کے دیکھیے، انشاءاللہ تعالی کامیابی آپ کا صحرا بنے گی اور آپ انشاءاللہ تعالی ایک بہت بہترین فیض یاب زندگی گزاریں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔